आदाब नाज़रीन, आइए देखते हैं 3 अक्टूबर की टॉप न्यूज़। आरएसएस लीडर को तेलंगाना कांग्रेस का सदर बनाया गया, वजीर केटीआर का इंकशाफ। तेलंगाना की हुक्मरान जमात बीआरएस के कारगुजार सदर वजीर बल्दी नज़्म व नस्र केटीआर ने कहा है कि कांग्रेस पार्टी ने एक आरएसएस लीडर रेवंत रेड्डी को तेलंगाना कांग्रेस का सदर बनाया है। जगतियाल में बीआरएस पार्टी के इजलास से खिताब करते हुए केटीआर ने पंजाब के साबिक चीफ मिनिस्टर की जानिब से कांग्रेस लीडर सोनिया गांधी को लिखे गए खत की कॉपी को बताते हुए कहा कि ये मैं नहीं कह रहा हूँ कि रेवंत रेड्डी आरएसएस के लीडर है, बल्कि कांग्रेस लीडर और पंजाब के साबिक चीफ मिनिस्टर अमरिंदर सिंह ने सोनिया गांधी को एक खत लिखा जिसमें पूछा गया कि रेवंत रेड्डी जैसे आरएसएस लीडर को कांग्रेस पार्टी का सदर कैसे बनाया जा सकता है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी का आज तेलंगाना के निजामाबाद का दौरा। वजीर आजम नरेंद्र मोदी आज मंगल को तेलंगाना के जिला निजामाबाद का दौरा किया। वो दोपहर 3 बजे छत्तीसगढ़ से निजामाबाद पहुंचे और बरखी, रैल और सेहत जैसे अहम शोबों में तकरीबन 8,000 करोड़ रुपए के मुख्तलिफ तरक्याती प्रोजेक्ट्स का संग बुनियाद रखा, उनको कौम के नाम भी कर दिया। पीएमओ के एक सरकारी बयान में कहा गया है कि मुल्क में तवन्नाई की बेहतर कारकर्दगी के साथ बरखी की पैदावार बढ़ाने के वजीर आजम के विजन के मुताबिक एनटीपीसी के तेलंगाना सुपर थर्मल पावर प्रोजेक्ट के पहले मरहले के 800 मेगावाट यूनिट को कौम के नाम किया गया। हैदराबादी नौजवान अमेरिका के स्विमिंग पूल में गर्क। हैदराबाद से ताल्लुक रखने वाले एक नौजवान की अमेरिका के स्विमिंग पूल में गर्क होने से मौत हो गई है। खानदानी जराये के मुताबिक एटलांटा में डिलीवरी बॉय के तौर पर काम करने वाले मोहम्मद मुस्तफा शरीफ 31 साल पार्सल डिलीवर करने के बाद स्विमिंग पूल में गिर पड़े और गर्क हो गए। पसमानदगान में अहलिया ताहिरा बानो और 2 छोटे बेटे शहजाद 2 साल और हमजा 5 माह का बताया गया है। मजीद तफसीलात का इंतजार है। जमीन के तनाज़े पर 2 खानदान के दरमियान झगड़ा, 6 अफराद का कत्ल, एक ही खानदान के 5 अफराद है शामिल। उत्तर प्रदेश के जिला देवरिया में एक दिल दहला देने वाला वाकया पेश आया है। यहाँ जमीन के तनाज़े में साबिक जिला पंचायत मेंबर के कत्ल के बाद एक ही खानदान के 5 लोगों का कत्ल कर दिया गया है। मरने वालों में मियाँ बीवी, 2 बेटियों और बेटी को गोली मारकर उनके सरों को ईंट से कुचल दिया गया। हमलावर इस कदर बेरहम हो चुके थे कि उन्होंने 8 साल के बच्चे को भी नहीं बख्शा। उन्होंने बच्चे पर कई बार हमला किया और उसे तशवीशनाक हालत में छोड़ दिया। ताहम उसकी सांसें जारी थी। उसे तशवीशनाक हालत में बीआरडी मेडिकल कॉलेज गोरखपुर में दाखिल कराया गया है। जिस घर में ये वाकया पेश आया वहाँ कत्ल व गारत जैसे हालात दिखाई दे रहे थे। हर तरफ खून और नाशीन नजर आ रही थी। ये वाकया रोदरपुर तहसील के फतेहपुर गाँव में पीर की सुबह पेश आया। ये घिनौना कत्ले आम साबिक जिला पंचायत मेंबर प्रेम यादव के कत्ल के बाद उसके घर वालों ने बतौर इंतकाम किया। तेलंगाना कांग्रेस की सरगर्मियां दिल्ली मुंतकिल, राहुल गांधी ने कमान संभाल ली। तेलंगाना में सियासी माहौल कांग्रेस के लिए साजगार होने की रिपोर्ट्स मिलने के बाद राहुल गांधी खुद मैदान में कूद पड़े हैं और सारा कंट्रोल अपने हाथ में ले लिया है। रियासत में किसी भी तरह कांग्रेस के इक़्तिदार को यकीनी बनाने सारे सियासी हथियार इस्तेमाल करने की हिकमत अमली तैयार की जा रही है। बिलखुसूस कांग्रेस ने जिन 6 गारंटी का ऐलान किया है उनको घर घर तक पहुँचाने पर ज्यादा तवज्जो दी जा रही है। पार्टी उम्मीदवार के ऐलान में समाजी तवाजुन को बरकरार रखने, पार्टी उम्मीदवारों के ऐलान के बाद पार्टी में पैदा होने वाले इम्कानी नाराजगी को बड़ी हद तक कंट्रोल करने, इंतखाबी मंसूबा बंदी, दूसरी जमातों की हिकमत अमली का मुंह तोड़ देना, दूसरी जमातों के कायदीन को पार्टी टिकट देना और कामयाब इंतखाबी मुहिम पर खास तवज्जो दी जा रही है। हिंदुस्तान के चीफ इलेक्शन कमीशन राजीव कुमार की क़ियादत में इलेक्शन कमीशन के अहलकार पहुंचे हैदराबाद। चीफ इलेक्शन कमीशन राजीव कुमार की क़ियादत में इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया (ECI) की एक आला सतह टीम आइंदा असेंबली इंतखाबात की तैयारियों का जायजा लेने के लिए मंगल यानी आज तेलंगाना का दौरा कर रही है। 3 रोजा दौरे के दौरान टीम सियासी जमातों, नाफिज करने वाले इदारों और दीगर स्टेक होल्डर से मुलाकात करेगी। अपने दौरे के पहले दिन टीम कौमी और रियासती तस्लीम शुदा सियासी जमातों की मीटिंग करेगी। हर सियासी जमात के 3 नुमाइंदों को दोपहर में होने वाली मीटिंग के लिए मदऊ किया गया है। कमीशन इंतखाबात के इनाकत के हवाले से फरीकैन की राय और तजावीज लिए जाएंगे।
برطانیہ میں ایک حیدرآبادی شخص کا قتل، 2 ہوئے گرفتار۔ برطانیہ کے شہر لیڈرز میں 30 سپٹمبر کو ایک 65 سالہ ہندوستانی شہری اور ایک شخص کے قتل کے سلسلے میں 2 افراد کو گرفتار کیا گیا ہے۔ اسی واقعے میں حیدرآباد سے تعلق رکھنے والے محمد خواجہ رئیس الدین اور دوسرے مقتول کو چاقو کے وار کر کے قتل کر دیا گیا۔ متوفی کے بہنوئی محمد احمد علی نے پیر کو TOI کو بتایا، ہمیں واقعے کے بارے میں پتا چلا، UK پولیس ہمارے ساتھ رابطے میں ہے۔ محمد خواجہ رئیس الدین کے بارے میں بتایا گیا کہ وہ 2011 میں برطانیہ گئے تھے، ان کی اہلیہ حیدرآباد میں رہتی ہے۔ اہل خانہ کا کہنا ہے کہ ابھی تک اس بارے میں مکمل تفصیلات حاصل نہیں کی گئی ہے کہ قتل کی وجہ کیا ہے۔ محمد احمد علی نے کہا کہ انہوں نے حیدرآبادی کمیونٹی اور پولیس سے کہا کہ وہ برطانیہ میں مرحوم کی آخری رسومات ادا کریں۔ حیدرآباد میں میلاد جلوس کے دوران سینکڑوں افراد موبائل فون سے ہوئے محروم۔ شہر حیدرآباد میں میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تقریب کے جلوسوں کے دوران متعدد افراد اپنے موبائل فون سے محروم ہو گئے ہیں۔ گنیش تہوار اور میلاد ایک ہی روز آنے کی وجہ سے میلاد جلوس اتوار کے روز شہر کی سڑکوں سے گزرا۔ سٹی پولیس اسٹیشن میں موبائل فون کے گم ہونے یا چوری ہونے کی شکایات ملی ہے۔ سب سے زیادہ چار مینار پولیس اسٹیشن کے علاقے سے شکایات ملی ہے، جس میں مکہ مسجد، چار مینار، یادگار، لاڑ بازار اور آس پاس کے علاقے شامل ہے۔ ایک اندازے کے مطابق چار مینار، یاقوت پورہ روڈ، علیجہ کوتلا، میر عالم منڈی اور شاہ علی بنڈا کے علاقوں میں جہاں نوجوانوں کا بڑا اجتماع دیکھنے میں آیا، تقریباً 100 لوگوں کے موبائل فونز گم ہو گئے۔ سادہ کپڑوں میں ملبوس پولیس افسران نے جیب تراش گروہوں پر نظر رکھی، لیکن کسی بڑے گینگ کی شناخت یا گرفتاری عمل میں نہیں آئی۔ جن افراد کو موبائل فون گم ہو گئے ہیں انہیں بلاک کرنے کے لیے www.ceir.gov.in پر ملاحظہ کریں۔ حیدرآباد میں وبائی امراض کے متاثرین کی ہاسپٹل سے رجوع ہونے والوں کی تعداد میں بدتریج اضافہ۔ شہر حیدرآباد میں وبائی امراض کے متاثرین کی ہاسپٹل سے رجوع ہونے والوں کی تعداد میں بدتریج اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ شہر کے مشہور گاندھی ہاسپٹل، عثمانیہ ہاسپٹل اور نیلوفر ہاسپٹل کے آؤٹ پیشنٹ شعبے سے متاثرین کی بڑی تعداد رجوع ہو رہی ہے۔ ڈینگو، ملیریا اور ٹائیفائڈ جیسے امراض کے علامات کے ساتھ ہاسپٹل سے یہ افراد رجوع ہو رہے ہیں۔ کووڈ-19 ویکسین کے کام کے لیے کیریکو اور ویسمین نے میڈیسنز کا جیتا نوبل پرائز۔ ایوارڈ دینے والی باڈی نے پیر کو کہا کہ ہنگری اور ریاستہائے متحدہ سے تعلق رکھنے والے سائنسدانوں کا تالین کریکو اور ڈرین وومنس نے بالترتیب mRNA کووڈ-19 ویکسین کی ترقی کو قابل بنانے والی دریافتوں کے لیے فزیولوجی یا میڈیسن میں 2023 کا نوبل انعام جیتا ہے۔ سائنسی دنیا کے سب سے باوقار انعامات میں سے اس انعام کا انتخاب سویڈن کی کیرولنسا انسٹیٹیوٹ میڈیکل یونیورسٹی کی نوبل اسمبلی نے کیا ہے اور اس کے ساتھ 11 ملین سویڈش کراؤن تقریباً $1 ملین بھی آتے ہیں۔ سلمان خان کے ڈانس کی ویڈیو ہوئی وائرل۔ اداکار سلمان خان جلد ہی ٹی وی پر بگ باس 17 کے میزبان کے طور پر نظر آئیں گے۔ اس کے علاوہ ان کی فلم ٹائیگر 3 بھی ناظرین کے سامنے پیش کی جائے گی۔ اس دوران سلمان کا گنگا روپ وائرل ہو گیا ہے۔ اب ان کی کچھ ویڈیوز منظر عام پر آئی ہے جس میں وہ ڈانس کرتے نظر آ رہے ہیں۔ سلمان خان کی بزنس مین کے پوتے کی سالگرہ کی تقریب میں ڈانس کرنے کی ویڈیو وائرل ہو گئی ہے۔ وائرل ہونے والی اس ویڈیو میں سلمان خان اپنی فلموں کے ہٹ گانوں پر ڈانس کرتے نظر آ رہے ہیں، جن میں دبنگ اور وانٹڈ کے جلوہ شامل ہے۔ اس ایونٹ میں سلمان خان کے کئی فینس نے ڈانس کی ویڈیو سوشل میڈیا پر شیئر کر دی ہے۔ شروع میں سلمان نے کسی کی شادی میں پرفارم کیا تھا، لیکن بعد میں خبریں آئی کہ انہوں نے سالگرہ کی تقریب میں مہمانوں کی تفریح کی تھی اور اسی دوران سلمان خان ہی ٹائیگر 3 میں نظر آئیں گے۔ والد دھرمیندر نے اینیمل میں بابی کا روپ دیکھنے کے بعد اپنے رد عمل کی ویڈیو کی شیئر۔ رنبیر کپور سٹار فلم اینیمل کا ٹیزر چند روز قبل جاری کیا گیا تھا۔ اس ٹیزر میں رنبیر کپور کا زبردست ایکشن اور بولڈ انداز دیکھنے کو ملا۔ اس کے علاوہ رشمیکا مندنا کا بھی اس میں اہم کردار ہے۔ 2.5 منٹ طویل ٹیزر میں رنبیر کپور اور دیگر مشہور شخصیات کو دیکھا گیا ہے، لیکن بابی دیول آخری چند سیکنڈ میں نظر آتے ہیں۔ ٹیزر
ٹیزر لمبی داڑھی اور قمیص کے ساتھ بابی کے دلکش انداز کے ساتھ ختم ہوتا ہے اور ٹیزر یہی ختم ہوتا ہے۔ اب ٹیزر سے بابی کی وہی ویڈیو شیئر کرتے ہوئے دھرمیندر نے ان کے انداز پر رد عمل دیا ہے۔ دھرمیندر نے اینیمل سے بابی کے روپ کی ایک ویڈیو شیئر کی اور اس کا کیپشن دیا، اینیمل میں میرا معصوم بیٹا۔ ان کی طرف سے شیئر کی گئی ویڈیو کو بھی ایڈٹ کیا گیا ہے، اس میں لکھا ہے کہ آپ سب تھیٹر ضرور آئے ورنہ فلم اینیمل سنیما گھروں میں ریلیز کی جائے گی۔ یہ تھی 3 اکتوبر کی ٹاپ نیوز۔ TVN 99 نیوز چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور فیس بک پر فالو کرنا بالکل نہ بھولیں۔